رسول نانا بابا علی عجیب پوچھ میں حسین کی عجیب پوچھ میں حسین کی رسول نانا رسول نانا بابا علی عجیب پوچھ میں بھی کچھ نئے حسین کیے ماں جس دی نبی دی دیئے اجے بھی کچھ نئے حسین کیے حسین کو دے نبی جب لیا حسین کو دے نبی جب لیا اے پیس رائے امام جلیا سبر بھی جس تے ناز کردا اے کوئی صاحب حسین ورگا لوٹا کے سب کچھ نہ کیتی سیئے اجے بھی پوچھ نئے حسین کیئے پڑھا حسین کے سر نے قرآن نے زیب پر اور یزید سوچ میں گم تھا کہ پھر کٹا کیا ہے حیران سب نے یزید ٹولے بغیر درد حسین بولے شہیداں دیئے ہو زندگیئے اجے بھی پوچھ میں حسین کیئے رسول نانا بابا علیئے اجے بھی پوچھ میں حسین کیئے